अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। हम पढ़ रहे थे लफीफ। लफीफ क्या होता है, लफीफ मफरूक, लफीफ मकरून क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है, कुरान में हम इनको कैसे पहचान सकते हैं, इनमें कौन कौन से कवायद अप्लाई होते हैं, वो इंशाल्लाह हमने लास्ट क्लास में देखा था लफीफे मफरूक को। आज हम देखेंगे लफीफे मकरून को। लफीफ उसको कहा जाता है जिसके हरूफे मादा में दो हरफे इल्लत आ जाएं। लफीफ मफरूक फर्क से है, यानी कि हरफे इल्लत जो है वो फासले से हों, यानी कि दो हरफे इल्लत के दरमियान कोई और हरफ आ जाए, दरमियान में गैप आ जाए, तो उसको लफीफे मफरूक कहा जाता है। जब दोनों हरफे इल्लत साथ साथ हों तो इसे लफीफे मकरून कहा जाता है। जैसे हा वाउ या, रा वाउ या। आप देख सकती हैं इनमें कि दोनों हरूफे इल्लत के दरमियान कोई फर्क, कोई गैप नहीं है, वो दोनों साथ साथ हैं, तो इसको लफीफे मकरून कहा जाता है। गैर सही अफाल में लफीफ पढ़ रहे हैं। लफीफे मफरूक की जो वीडियो है वो हमने लास्ट मैंने शेयर की थी, और इंशाल्लाह आई बटन पर भी मैं वीडियो लगा दूंगी, तो आप चाहे तो दोबारा जाकर चेक कर सकते हैं। लफीफे मफरूक सलासी मुजरद के बाद दुआ, सीन और हा से इस्तेमाल हुआ है, जबकि लफीफे मकरून सलासी मुजरद के बाद दुआ, सीन से इस्तेमाल हुआ है। आज हम इंशाल्लाह लफीफे मकरून सलासी मुजर्रद के बाद दुआद और सीन से देखेंगे, और साथ ही हम सलासी मजीद फी के अबवाब भी देखेंगे। इनमें इसमें हम मजीद फी में मफरूक और मकरून की दोनों मिक्स एग्जाम्पल्स हम देखेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह चलते हैं आज के सबक की तरफ। लफीफे मफरूक वाव काफिया, ये हमने लास्ट क्लास में प्रैक्टिस किया था, और हमने देखा था इसमें मिसाल और नाकिस दोनों के कवायद अप्लाई होते हैं, जबकि लफीफे मकरून में अजवफ और नाकिस इकट्ठे होते हैं, लेकिन कवायद सिर्फ नाकिस के अप्लाई होंगे, क्योंकि अजवफ और नाकिस के कवायद ओवरलैप हो रहे होते हैं, जिसकी सूरत में नाकिस के कवायद ही अप्लाई किए जाते हैं। तो अजवफ है तो सही इसके अंदर, लेकिन अजवफ के कायदे अप्लाई नहीं करेंगे, नाकिस के करेंगे। तो लफीफे मकरून में हम बाब दुआ से एक प्रैक्टिस कर लेते हैं। रा वाउ या हरूफे मादा बाब दुआ से दौराबा यदरिबू के वजन पर फेल माजी अगर बनाएं तो ये बन जाएगा रावा या। तो हरफ इल्लत मुतहरिक मा कबल फतहा, तो या होगा तो अलिफ मकसूरा से बदल जाएगा, तो ये बन जाएगा रवा। और इसी तरह से फेल मुजारे यदरिबू के वजन पर जो होगा यरवियू, मजमूम या से पहले अगर जेर आ जाए तो वो या साकिन हो जाती है, यानी कि ये बन जाएगा यरवी। और इसी तरह से अब बाप सीन से एक एग्जांपल देख लेते हैं। हा या हरूफे मादा, और इसमें भी नाकिस के कवायद अप्लाई होंगे और अजवफ के कवायद अप्लाई नहीं होंगे। फेल माजी ये बन जाएगा बापसीन से सामिया के वजन पर हाजिया, और मुजारे हो जाएगा या यू। अच्छा हाजिया, अब देखिए हरफ इल्लत मुतहरिक है, माँ कबल फतहा नहीं है, तो हमने पढ़ा था हरफ इल्लत मुतहरिक माँ कबल फतहा हो तो अलिफ मकसूरा में बदलेगा, अदरवाइज वो उसी सूरत में रहेगा। तो मुजारे अब देखते हैं, मुजारे में क्या हो रहा है कि मजमूम या से पहले अगर जेर होती तो या साकिन हो जाती। अब चूंकि मजमूम या से पहले जबर है तो या साकिन नहीं होगी, बल्कि कायदा नंबर एक ही लगेगा, जो ये है कि हरफे इल्लत मुतहरिक मा कबल फतहा, तो जो है ये अलिफ मकसूरा से बदल जाएगा, तो ये बन जाएगा या। ठीक है। और चूंकि ये दो हरफे इल्लत रिपीट हो रहे हैं और ये सेम है, और गैर सही अफ़ाल में हमने जब इसकी मेन डेफिनेशन पढ़ी थी गैर सही अफ़ाल की, तो हमने कहा था कि हरूफ मादा में हरूफ की तकरार आ जाए तो वो मुदाफ होता है, तो इसमें मुदाफ के कवायद भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको ये दोनों तरह से नजर आ सकता है, तब्दीली से पहले यानी कि मुदाफ के कवायद से पहले भी नजर आ सकता है, मुदाफ के कवायद अप्लाई करके भी नजर आ सकता है। मुदाफ के कवायद क्या थे, मुदाफ में तीन कायदे थे और इसमें इदगाम होता है। पहली सिचुएशन ये थी कि पहला जो मतलब सेम हरफ आया होगा उसमें से पहला हरफ अगर साकिन है, दूसरा मुतहरिक है, तो इसको शद करके यानी कि इदगाम करके लिख देंगे। और दूसरी शर्त ये थी कि अगर वो पहले से ऑलरेडी साकिन है, दोनों मुतहरिक है,
اور اس صورت میں کیا ہوگا کہ اگر پیچھے کوئی ساکن حرف موجود ہے تو جو پہلا متحرک حرف ہے، جو ہم جنس متحرک حرف ہے، اس کی حرکت پیچھے ساکن کو دے دیں گے اور اس کو خود ساکن وہ ہو جائے گا اور پھر ان دونوں کا ادغام کر دیں گے۔ اور تیسری سچویشن یہ تھی کہ ہم اس کو زبردستی ساکن کرتے ہیں، جو کہ یہاں پر کر رہے ہیں، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ دو ہم جنس حروف یا اور یا رپیٹ ہو رہے ہیں، یہاں پر تکرار ہو رہی ہے ان کی۔ اب یہاں نہ تو پیچھے کوئی ساکن ہے، نہ یہ آلریڈی ساکن ہے، تو اس یا کو ہم زبردستی ساکن کر دیں گے۔ تو جب اس یا کو ساکن کیا تو دونوں یائیں آپس میں مرج ہو جائیں گی اور شاد کر کے لکھ دی جائیں گی اور یہ بن جائے گا حیا۔ تو اسی طرح سے جب مضارع کو ہم دیکھیں تو کیا بنے گا، یہاں پر آپ دیکھیں یا یو تھا، دو ہم جنس حروف، پیچھے ساکن موجود ہے تو اس یا کی حرکت پیچھے دے دیں گے اور اس یا کو ساکن کر کے ان دونوں کو ادغام کر کے لکھ دیں گے، جو بن جائے گا یحیو۔ ٹھیک ہے، تو یہ یحیو بھی نظر آ سکتا ہے اور حیا بھی نظر آ سکتا ہے، اور یہ تبدیلی سے یعنی یہ مضاف کے قواعد سے پہلے بھی آپ کو اسلوب جو ہے وہ نظر آ سکتا ہے۔ تو گرامر کی کتابوں میں اکثر یہی لکھا ہوتا ہے کہ عین کلمہ پر واو اور لام کلمہ پر یا ہی آتا ہے، یعنی کہ اسی طرح سے یہ لفیف جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا۔ لیکن آپ دیکھ سکتی ہیں کہ یہاں پر واو اور یا کی بجائے دونوں ہی یا استعمال ہو رہی ہیں، تو یہ اسلوب بھی آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ البتہ فا اور عین کلمہ، آپ دیکھیں کہ فا کلمہ اور لام کلمہ لفیف مفروق تھا، عین اور لام ہوا تو لفیف مقرون ہے۔ ٹھیک ہے، فا اور عین یعنی کہ پہلے دو حرف علت، پہلے دو حروف پر حروف مادہ میں اگر دونوں حرف علت آ جائے تو ایسا سلوک بھی ہو سکتا تھا، لیکن قرآن میں استعمال نہیں ہوا ہے، اس لیے ہم اس کو فالو نہیں کر رہے۔ ٹھیک ہے، اگر کہیں آپ کو یہ سلوک نظر آئے تو ضرور اس کو بھی دیکھیے گا، اس سے جو ہے وہ آپ کو کوئی فعل آپ کو نہیں ملے گا بلکہ اسما نظر آ سکتے ہیں، جیسے ویل یوم ہے۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ آگے چلتے ہیں۔ سورہ الاعلیٰ آیت نمبر 13 میں ہے ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، پھر وہ نہ مرے گا اور نہ اس میں وہ جیے گا۔ ولا یحیا، یحیا کا مطلب ہوتا ہے زندہ ہونا۔ ٹھیک ہے، تو یحیا، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باب سین سے ہے اور علامت مضارع زبر کی نظر آ رہی ہے۔ اگر یہاں پر علامت مضارع پیش ہوتی تو پھر ہم دیکھ سکتے تھے کہ کوئی اور پاسبلٹی ہوتی، اور انشاءاللہ آگے پھر چلتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں۔ اچھا، باب افعال سے دیکھیں وہی حروف مادہ ہا یا جو باب سین سے ہم نے ابھی دیکھا اسی کو ہم باب افعال میں دیکھ رہے ہیں۔ آج ہم لفیف مقرون اور مفروق دونوں کی ہی ثلاثی مزید فعل میں مشق کریں گے، اور ماضی مضارع امر نہیں وغیرہ کی گردان میں آج آپ کے سامنے نہیں بنا رہی، کیونکہ وہ طریقہ ہم بارہا رپیٹ کر چکے ہیں اور ہوپ فلی اب آپ گردانیں خود بنا سکتی ہیں۔ تو باب افعال ہا یا زندہ کرنا، اور افعلا یفعلو افعالن کے وزن پر جب ڈالیں گے ماضی بنے گا یا، اور حرف علت متحرک ما قبل فتحہ تو یہ یا الف مکسورہ سے بدل جائے گا۔ فعل مضارع میں یو مضموم یا سے پہلے زیر تو یہ یا ساکن ہو جائے گی، یہ بن جائے گا یحیی۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر دیکھیں کہ جو ہم نے پیچھے دیکھا تھا وہ تھا یا وہ باب سین سے تھا، یہاں پر علامت مضارع میں پیش نظر آ رہی ہے، اٹ مین کہ یہ پیش کی چار پاسبلٹیز ہوتی ہیں علامت مضارع پر آنے کی۔ ایک تو مزید فی کے پہلے تین ابواب یعنی باب افعال، باب تفعیل اور باب مفعلہ، اور چوتھی پاسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ مجہول کا صیغہ ہو۔ اگر باب تفعیل ہوتا تو عین کلمہ پر شد نظر آتی، اگر باب مفعلہ ہوتا تو فا کلمہ کے بعد ایک الف نظر آتا، اور اگر آپ کے پاس جو ہے وہ مجہول ہوتا تو عین کلمہ پر مضارع میں آپ کو زبر نظر آتی۔ ٹھیک ہے، اور جو ہے اب یہ ان تینوں میں سے کوئی پاسبلٹی نہیں ہے تو اٹ مین کہ یہ باب افعال ہے، تو اس کے بعد مصدر بنے گا احیاء۔ ٹھیک ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یا آ جائے اور اس سے پہلے اگر الف ہو تو یا جو ہے وہ حمزہ میں تبدیل ہو جاتا ہے، تو احیاء تھا بیسیکلی یہ، لیکن تبدیلی کے بعد احیاء آ گیا۔ اور سورہ روم آیت نمبر 19 میں اس کی مثال آپ کو ملتی ہے وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، اور وہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد۔ تو یحیی یعنی یہاں پر فعل مضارع کا صیغہ استعمال ہوا ہے، مضارع واحد مذکر اور غائب کا، اور آپ اس کی گردانہ پوری لکھ سکتے ہیں ہوپفلی۔ باب تفعیل واو صاد یا حروف مادہ وصیحت کرنا، فعل یفعل تفعیلا، باب تفعیل کا وزن ہمارے سامنے آ گیا، ماضی بن جائے گا وصیا،
और तब्दीली के बाद ये हो जाएगा वस्सा। अब हरफ इल्लत मुतहरिक मा कबल फतहा, तो अल्फ इल्लत जो है वो अलिफ मकसूरा में तब्दील हो जाएगी। इसी तरह से मुजारे देख लेते हैं। युवस्सियु, अगेन मजमूम या से पीछे जेर आ रही है तो ये मजमूम या साकिन में तब्दील हो जाएगी, ये बन जाएगा युवस्सी। मजदर होगा ताउसियतन। और सूरह अल बकरा आयत नंबर 132 में इसकी एग्जाम्पल आपको नजर आ रही है। वाओ यहाँ पर हरफ है। और वस्वाबिहा इब्राहिम बनीही, और इब्राहिम ने इस दीन की अपने बेटों को वसीहत की। तो यहाँ पर आप देख सकती है वस्वा फिल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा इस्तेमाल हुआ है। और जो है वो आगे चलते हैं। अब यहाँ पर चलिए इसकी तरकीब भी देख लेते हैं ताकि आपको समझ आ जाए। वस्सा फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब, और फेल का पहला और चौथा सीगा हो तो फाइल जाहिर हो सकता है। तो यहाँ पर इब्राहिमो आपको मरफू फॉर्म में नजर आ रहा है, तो ये इसका फाइल बनेगा। बिहा मुतालिक फेल, और बनी ही ये भी आप कह सकते हैं कि इसके मुतालिक है। तो फिर आपने ये सारा जुमला फेलिया बनाकर इसकी तरकीब भी कर ली हमने। अच्छा, अब आगे चलते हैं। बाबे मुफाला वाओरा या हरूफे मादा ढांप देना, कवर करना, छुपाना। ठीक है। फाला युफाइलु मफालतन फियालन, दो मजदर इसके इस्तेमाल होते हैं। फेल माजी बनेगा वारया, और तब्दीली के बाद ये हो जाएगा वारा, क्योंकि हरफे इल्लत मुतहरिक है, मा कबल फतह है, तो हरफे इल्लत अलिफ मकसूरा में तब्दील हो जाएगा। और इसी तरह से फेल मुजारे युवारियु, युवारियु मजमूम या से पीछे जेर आ रही है तो या साकिन हो जाएगी, और तब्दीली के बाद ये नजर आएगा युवारी। और मजदर क्या है, मुवारातुन। और ये आपको सूरह माइदा आयत नंबर 31 में नजर आएगा। फबअसल्लाहु गुराबन यबहसु फिल अर्दि लियुरियहु कैफ युवारी सौअत अखी। तो युवारी आप देख सकती हैं कि फिर अल्लाह ने एक कौवा भेजा जो जमीन को करेदने लगा ताकि इसे सिखाए कि अपने भाई की लाश को कैसे छुपाए। तो युवारी यहाँ पर फेल मुजारे वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा इस्तेमाल हुआ है जो कि बाबे मुफाला से है। और उसके बाद हम आगे चलते हैं। बाबे तफाउल वफा या हरूफे मादा वफात पाना, फौत होना। ठीक है। तो यहाँ पर है तवफ़या, ओरिजिनल तफाउल के वजन पर तफाला या तफालू तफालन। तो इसमें आप देखें तफाउलन थोड़ी। ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है तवफ़ा या, तो हरफ इल्लत मुतहरिक मा कबल फतहा, तो आपको अलिफ मकसूरा में बदल जाएगा तो ये बन जाएगा तवफ़ा। और मुजारे यतवफ़यु, तो ये यतवफ़ा। ठीक है। अब यहाँ पर भी मजमूम या से पहले जेर नहीं है इसलिए ये जेर साकिन नहीं हुई या, बल्कि इसमें वो पहले वाला ही कायदा लगा है कि हरफ इल्लत मुतहरिक मा कबल फतहा, तो हरफ इल्लत जो है वो अलिफ मकसूरा में बदल जाएगी और मस्दर हो जाएगा तवफ़ियन। और इसके बाद आपके पास आ गया यतवफ़ाकुम मलकुल मौत, सूरह सजदा आयत नंबर 11। मौत का फरिश्ता तुम्हारी रूह को कब्ज करता है। तो ये आपके पास आ गया। उसके बाद अगले अगले बाब की तरफ चलते हैं जिससे भी एक और हरूफ मादा को प्रैक्टिस कर लेते हैं। बाब तफाउल वाओ स्वादिया, एक दूसरे को नसीहत करना। तफाला यतफालु तफाउलन। और यहाँ पर आ जाएगा फेल माजी तवासया। ठीक है। जो ओरिजिनल है ये तफाला के वजन पर तवासया, और तब्दीली के बाद बन जाएगा तवासो। ठीक है। हरफे इल्लत जो है वो अलिफ मकसूरा में बदल गई। फेल मुजारे यतवासयु, और अगेन यतवासा अलिफ मकसूरा एंड में तब्दीली आ गई। मजदर है तवासियन। ठीक है। सियन, और ये भी आप देखेंगे कि तब्दीली के बाद ये तवासियन बना। ठीक है। तो सूरह अल असर आयत नंबर 3 में वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस्सब्र, और एक दूसरे को हक की नसीहत करते रहे और सब्र की नसीहत करते रहे। तो वतवासौ, तो तवासौ जो इस्तेमाल हुआ है ये जमा का सीगा है, फेल माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। और यहाँ पर आप जब बनाएंगी किरदान तो देखेंगी कि दो हरफे इल्लत जमा हुए थे, एक या और एक वाव, तो मादे का हरफे इल्लत गिरेगा। और गिरने के बाद अगर पीछे जबर है तो सीगा तैयार है। तो जब आप फिर माजी की किरदान लिखेंगी तो आप देखेंगे कि ये जो है वो तीसरा सीगा है वतवासाउ। और बाब तफाउल की खसूसियत में जो मेन खसूसियत थी वो इसमें इश्तराक पाया जाता है, और ऐसा इश्तराक जिसमें दोनों ही काम करने वाले हों। यानी कि ऐसा इश्तराक जिनमें दोनों काम करने वाले हों, इसमें जो दोनों ही फाइल हों, तो एक दूसरे को नसीहत करना।
ٹھیک ہے، تو ایک دوسرے کو نصیحت کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے۔ باب افتعال سین واو یا حروف مادہ برابر ہونا، افتعال یفتعل افتعالا فعل ماضی استوا یا، تو استوا یا سے بن جائے گا استوا، حرف علت متحرک ما قبل فتحہ تو الف مکسورہ میں بدلا، فعل مضارع یستوی یو تو یہ بن گئے یستوی، مصدر ہے استواین، اور استواءن جب یا سے پہلے اگر الف آ جاتا ہے تو وہ جو ہے وہ حمزہ میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس سورہ المائدہ آیت نمبر 100 ہے۔ لا یستوی الخبیث والطیب، ناپاک اور پاک برابر نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ باب استفال ہا یا، اب دیکھیں ہم نے باب سین سے بھی اس کی مشق کی، باب افعال سے بھی کی، اب باب استفال سے بھی کر رہے ہیں۔ تو شرمانا، استفعل یستفعل استفعالا، تو ماضی بنے گا استحیا، ٹھیک ہے، اور تبدیلی کے بعد یہ ہو جائے گا استحیا، مضارع ہو جائے گا یستحیو، اور یستحیی مصدر ہو جائے گا استحیاین، اور اس سے بن جائے گا استحیاءن، ٹھیک ہے۔ اور سورہ الاحزاب آیت نمبر 53 میں ہے واللہ لا یستحی من الحق، اور اللہ حق بات فرمانے سے نہیں شرماتے۔ تو یستحیی یہ آپ کو مختلف جگہوں پر نظر آ سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم ہمارے الحمدللہ سارے باب سے ایک ایک روٹ ورڈ ہم نے دیکھ لیا۔ گردانیں آپ خود بنا سکتی ہیں، ہوم ورک آپ کا ہے کہ آپ نے ان حروف مادہ سے اپنے یہ چارٹ مکمل کرنا ہے۔ فعل ماضی مضارع امر نہیں، اسم الفاعل اسم مفعول فعل ماضی مجہول اور فعل مضارع مجہول اور مصدر لکھنا ہے۔ ماضی اور مضارع کی میں نے آپ کو صیغے یہاں پر بتایا اور مصدر بتایا۔ مضارع جب آپ کے پاس آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ امر نہیں اسم الفاعل اسم مفعول بنا سکتی ہیں خود، اور مجہول کے بھی وہی سٹیپ ہیں جو ہم بارہا ریپیٹ کر چکے ہیں، تو وہی سٹیپ لگا کر آپ نے مجہول کے صیغے بنا دینے ہیں۔ فعل مضارع حاضر کا صیغہ لیں گے امر بنانے کے لیے، اور علامت مضارع ہٹا دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ مضارع کو اخف کر دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے اگر پڑھا جا رہا ہو تو صیغہ تیار ہے، اگر نہیں پڑھا جا رہا تو شروع میں حمزۃ الوصل لگائیں گے تو فعل امر بن جائے گا۔ اسی طرح سے فعل نہیں جب بنائیں گے تو اس کے بھی اپنے سٹیپ ہیں کہ شروع میں لا لگا دیں گے، حاضر کے صیغے سے بنے گا فعل مضارع حاضر کے صیغے سے بنے گا، شروع میں لا لگا دیں گے، مضارع کو اخف کر دیں گے، اور فعل نہیں تیار ہو جائے گا۔ اسم الفاعل میں ثلاثی مزید فی میں ہم کیا کرتے ہیں، شروع میں منہ لگاتے ہیں، علامت مضارع ہٹا کر شروع میں میم پیش منہ لگاتے ہیں، اور جو ہے وہ آخر میں تنوین آ جاتی ہے۔ اگر آئین کلمہ زیر والا ہوگا تو اسم الفاعل، آئین کلمہ اگر صبر والا ہوگا تو اسم مفعول۔ جبکہ ثلاثی مزید فی ثلاثی مجرد میں، جیسے ایک مثال ثلاثی مجرد کی بھی ہے، تو اس میں اسم الفاعل اسم مفعول کا وزن مختلف ہے، یعنی کہ اسم الفاعل کا وزن ثلاثی مجرد میں ہے فاعل، اور مفعول مفعول کا وزن ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس پر آپ نے وزن کے اکارڈنگ اس کو لکھنا ہے، اور پھر جو تبدیلیاں ہو رہی ہوں گی ناقص کے مطابق وہ تبدیلیاں کر کے یہاں پر اس کا وزن لکھ دینا ہے۔ اسی طرح سے فعل ماضی مجہول اور مضارع مجہول کو بنا لیں گی آپ، اور انشاءاللہ اس طرح کے ذکیر بنا کر گروپ میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کا لیسن سمجھ آ گیا ہوگا، کیونکہ اس لیسن میں ہم نے کچھ بھی نیا نہیں پڑھا، جو پہلے سے پڑھا ہوا تھا اسی کو ریوائز کیا ہے، لیکن نام نیا تھا لفیف مقرون، لفیف مفروق، ثلاثی مجرد کے ابواب کے اوزان ہم پہلے ہی آلریڈی پڑھ چکے ہیں، اور وہ دیکھیں کہ وہ جو ہم نے پہلے پڑھا ہوا تھا ہمارا، وہ کب سے ریپیٹ ہو رہا ہے، اور اب تک الحمدللہ اللہ کرے کہ آپ سب کو یاد بھی ہو گیا ہو۔ اور قرآن پاک میں اس کا استعمال مختلف طرح سے آپ دیکھ سکتی ہیں کہ ایک ہی حروف مادہ ہوتے ہیں، باپ بدلتا ہے تو وزن چینج ہو جاتا ہے، اور وزن بدلتا ہے تو پھر معنی میں بھی تبدیلی واقع ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہاں دیکھیں کہ ہا یا باب سین، باب فال اور باب استفال سے ہم نے دیکھا آج، تو تینوں میں معنی آپ دیکھ سکتی ہیں کہ مختلف آئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی میں سمجھ کر اس پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، قرآن کا نور دوسروں تک بھی پہنچائیں، اور خود بھی اس سے فیض یاب ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا علم عطا کرے جو ہمارے لیے نفع بخش ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور اگر کوئی بھی ہمارے منہ سے غلط بات نکل گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے معاف فرما دے۔ انسان ہے، بندہ بشر ہے، غلطی ہو سکتی ہے،
تو آپ سب بھی اور اللہ سے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں معاف فرما دیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی بھی ایسی بات نہ نکلوائیں جو غلط ہو۔ تو انشاءاللہ اگلے لیسن کے ساتھ ملتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔